दिलचस्प वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन बटन पर क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। एपिसोड 8 पेशकश मेरे कारवां। इस बोइंग 747 में कुल 230 अफराद सवार थे, जिनमें से 212 मुसाफिर और 18 जहाज के अमले के लोग थे। मज़कूरा बोइंग रात 8:48 पर यानी टेक ऑफ के बाद ठीक 29 मिनट बाद रडार से गायब हो गया। एयरपोर्ट के अमले में खलबली मच गई। रडार स्क्रीन से किसी जहाज का गायब हो जाना कोई मामूली बात नहीं। बोलने वाला थोड़ी देर के लिए मुतवक्फ हुआ। मैंने जहाज के मुसाफिरों पर एक अजनबी सी निगाह डाली। बेशतर अफराद के चेहरे खौफ व हरास में डूबे हुए थे। इसका यही मतलब था कि जिस जहाज के बारे में बताया जा रहा था, इसके साथ खैरियत हाजिर नहीं थी। मखसूस आवाज़ दोबारा नशर होने लगी। मैं जिस जहाज का जिक्र कर रहा हूँ वो थोड़ी देर बाद लॉन्ग आइलैंड से थोड़े फासले पर फिजा में फट जाएगा। इस हादसे के वक्त वो जहाज 13,700 फुट की बुलंदी पर एयरपोर्ट से 50 मील मशरकी सिमत था। बहरहाल इस हादसे में कोई भी जिंदा नहीं बच सका था। जहाज का मलबा और 230 अफराद की लाशें अटलांटिक ओशियन की तह में चली गईं। औरतों ने बाकायदा चीखना शुरू कर दिया। इनमें से बात ऐलान करने वालों को बेनख्त सुनाई दे रहा था। मर्दों में भी बेपनाह इश्तिआल पाया जाता था। इस गम और गुस्से के साथ ही सारे मुसाफिर खौफ व हिरास में मुब्तला थे। चीखने चिल्लाने या परेशान होने की जरूरत नहीं, ऐलान करने वाले ने तसल्ली अमेज लहजे में कहा। अगरचे इस वक्त ये जहाज भी कम व बेश इतनी ही बुलंदी पर है। हम इस वक्त गुल्फ ऑफ अलास्का पर से गुजर रहे हैं, लेकिन मैं तुम लोगों को यकीन दिलाता हूँ कि इस जहाज को कोई हादसा पेश नहीं आएगा, बशर्ते कि आप तमाम मुसाफिरों को हमारे साथ भरपूर ताउन करना होगा। थोड़ी देर बाद दूसरा ऐलान किया जाएगा। मैंने गर्दन घुमाकर डॉक्टर मोंग रिफोशे को देखा। वो आंखें बंद किए पत्थर का बुत बने बैठा था। यूं महसूस होता था जैसे इसने इस ऐलान का एक लफ्ज न सुना हो। लेकिन ये कैसे हो सकता है? ऐसा होना नामुमकिन है। जिंदगी बड़ी प्यारी शय है, इसलिए सबको प्यारी होती है। ये सिर्फ एक बार मिलती है और इंसान इसकी एक बार जिंदगी में 1000 बार जीना चाहता है। इस प्यारी शय को प्यार करना चाहता है, इसे गले से लगा कर रखना चाहता है। गले के हार थे, अगर अचानक कांटे आ गए तो दम घुटने लगता है। इसी तरह अगर ये जिंदगी किसी बड़े खतरनाक से दो चार हो जाए तो इंसान इस खोखला हो कर रह जाता है। खौफ व हरास इसे अपने हल्के में जकड़ लेता है। तैयारी के अंदरूनी फिजा में इस वक्त एक खलबली मची हुई थी। तमाम मुसाफिर खसूसन लेडीज की हालत दिखाई देती थी। इस सनसनीखेज ऐलान ने सबको हिलाकर रख दिया था। अगरचे ऐलान करने वाले ने वादा किया था कि अगर मुसाफिरों ने इन लोगों से ताउन किया तो इन्हें और इस तैयारी को कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, लेकिन इस वादे पर कोई यकीन करने को तैयार नहीं था। गुज़िश्ता फ़ज़ाई हादसे की नज़र में होने वाले जिस तैयारी का हवाला दिया गया था वो मुसाफिरों को जहन में सरासीमगी फैलाने के लिए काफ़ी था, और हम तीनों भी DWA की इसी बोइंग 747 के मुसाफिरों में शामिल थे। इस बहम और सनसनी फैलाने वाले ऐलान को पहले राकेल ने सुना था। मैं इस वक्त अपने तस्वुर के साथ साहिल के बिल्कुल करीब पहुंच चुका था। साहिल किसी हवाई जहाज से उतर रही थी, लेकिन राकेल की मुदाखलत ने मुझे जानने न दिया कि साहिल किस मुल्क में, किस शहर के, किस एयरपोर्ट पर पहुंची थी। राकेल ने अपने कोहनी की ज़रब मेरी पसलियों पर लगाकर मेरे तस्वुर का शिराजा भी खेर दिया। बहरहाल इसका ये अमल एन फितरी था। मैंने एक मरतबा फिर डॉक्टर रिफोशे की जानिब देखा। इसकी आंखें हनोस बंद थीं और वो बड़ी सब्र सुकून से सीट के पुश्त से टेक लगाए बैठा था। इसकी ये लातल्लुकी और बेखबरी मुझे अजीब सी लगी। तैयारे को फिजा में परवाज किए शख्स आधा घंटा गुजरा था। ये मुमकिन नहीं था कि कोई शख्स इतनी कलीन और गहरी नींद में उतर जाएगा, और शख्स भी डॉक्टर रोंग रिफोशे जैसा मोहतात और दूरबीन। मैं डॉक्टर मोंग के इस रवैये को किसी खाने में फिट करने के बारे में सोच ही रहा था कि राकेल ने मुझे बाजू से पकड़कर अपनी तरफ खींचा और सरगोशाना अंदाज में बोली, मेरा ख्याल है ये जहाज अगवा कर लिया गया है। मैं इसकी सरगोशी बड़बड़ाहट से मुशाबा था। तुम्हारा ख्याल खासा तशवीश बख्श है, मैंने कहा। तुम्हें इन लम्हात में भी मजाक सूझ रहा है? मैं बिल्कुल संजीदा हूँ, मैंने इसी अंदाज में कहा। तैयारी के तबाह हो जाने से इसका अगवा हो जाना खासा इत्मीनान बख्श होगा। क्या तुमने DWA की फ़्लाइट नंबर 808 का हवाला नहीं सुना? वो हादसा मेरे जहन में नक्श है। वो एक तवील सांस खारिज करते हुए बोली। इस फ्लाइट से मेरी एक दोस्त भी न्यूयॉर्क से पेरिस जा रही थी। ओह माय गॉड, वो एक लम्हे को मुतवक्फ होकर फिर झुरझुरी लेते हुए बोली। लॉन्ग आइलैंड के बासियों ने फिजा में एक खौफनाक धमाके की आवाज़ सुनी थी, और फिर इनकी निगाहों में आग की नाक धमाके की आवाज़ सुनी थी, और एक अजीम शान कोला घूम गया था। बाद की तहकीक ने इस फिजाई हादसे को दहशतगर्दी की एक विरादत करार दिया था। मैंने एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, इसीलिए तो कह रहा हूँ अल्लाह का शुक्र अदा करो, ये तैयार तबाह और बर्बाद होने से नहीं जा रहा, सिर्फ अगवा हुआ है।
हमारे दरमियान वो गुफ्तगू सरगोशाना अंदाज में हो रही थी। वैसे अगर हम बुलंद आवाज में बात करते तो कोई हमारी जन ध्यान देने वाला नहीं था। इस खौफनाक ऐलान ने मुसाफिरों के जहनों को तलपट कर रखा था। वो सब अपने बारे में अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए सोच और बोल रहे थे और बहुत बढ़ चढ़ कर बोल रहे थे। तैयारी के माहौल में एक अफरा तफरी का आलम था। राकेल की झुंझलाई हुई आवाज मेरी समाज से टकराई। तुम अपने असाब को क्या खिलाते पिलाते हो? इस संगीन सूरत हाल में भी तुम्हें खुद पर बड़ा कंट्रोल हासिल है? मैंने इसके सवाल का जवाब देना जरूरी ना समझा और डॉक्टर मोंग की तरफ इशारा करते हुए पूछा, इसे क्या हुआ है? मेरे इस्तफसार में डॉक्टर के लिए एक एहतराम शामिल था। इससे पहले कि राकेल कुछ बोलती, जहाज के अंदर एक मरतबा फिर वही मखसूस आवाज़ सुनाई देने लगी जिसने मुसाफिरों से मुखातिब होते हुए कहा, वो सनसनी ऐलान किया था। अब वो कह रहा था, TWA की फ्लाइट नंबर 808 का हवाला इसलिए देना पड़ा कि इत्तेफाक से ये भी एयरलाइंस का बोइंग 747 है। आम मुसाफिरों को चाहिए कि वो हमसे ताउन का मुजाहिरा करते हुए बड़े अमन अमान से अपनी सीटों पर बैठे रहें। आप लोगों से हमारी कोई दुश्मनी नहीं। हमने ये जहमत सिर्फ एक खास मुसाफिर और इसके 2 साथियों की खातिर उठाई है। स्पीकर से उभरने वाली इस आवाज़ में थोड़ा तौक़ुफ़ हुआ। 3 खास आदमियों के जिक्र पर मेरा चौंकना लाजिमी था। हम भी 3 थे और हमारे दुश्मन पूरे इलाका में भी हमें खोजते फिर रहे थे। 3 खास अफराद के इंकिशाफ के बाद राकेल फौरन मुझे तकरीबन झुक सी गई। इस वक्त ऐलान करने वाली की आवाज़ दोबारा उभरने लगी। आप लोगों को फिक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं। मैंने जिन 3 खास अफराद का जिक्र किया है वो इस वक्त हमारे काबू में हैं और इस जहाज़ के अमले पर भी हमें खुल इख्तियार हासिल है। अब ये जहाज़ हमारी मर्ज़ी के मुताबिक परवाज़ करे और जहाँ हम चाहेंगे लैंड करेगा। आप लोग इत्मीनान से सफ़र करें। आपकी ज़िंदगी को कोई ख़तरा नहीं। अपनी मंजिल पर पहुंचकर हम आप लोगों को आज़ाद कर देंगे और अपने शिकार को साथ ले जाएंगे। मैं एक तवील सांस खारिज करके रह गया। ऐलान करने वाले के अल्फाज से जाहिर होता था हम तीनों इनके निशाने पर नहीं थे। राकेल भी खासी मुतमईन दिखाई देने लगी, लेकिन डॉक्टर मोंग की कैफियत में कोई फ़र्क नहीं आया था। मैं इसे जगाने का इरादा ही कर रहा था कि पेकर में एक मरतबा फिर जान आ गई। अगरचे मुझे उम्मीद है आप लोग किसी किस्म की बदअमनी फैलाने की कोशिश नहीं करोगे, लेकिन इंसान बड़ी अजीब व गुर्बत चीज़ है और हर शख्स की केमिस्ट्री दूसरे से मुख्तलिफ है। एन मुमकिन है आप लोगों में से किसी के जहन में हमजोई का ख्याल पैदा हो जाए और कोई उल्टी सीधी हरकत कर बैठे। इसलिए हम तुम लोगों पर 2 निगरान मुकर्रर कर रहे हैं। मुसल्ह निगरान, मुझे यकीन है आप लोग अपनी सलामती की खातिर इन मुसल्ह निगरानों को असलहा इस्तेमाल करने का मौका नहीं दोगे। विश यू गुड लक। स्पीकर खामोश हुआ तो मैंने यहाँ से वहाँ तक स्पुर्द अजाब मुसाफिरों का जायजा लिया। इनकी सरासिमगी में कदरे कमी आ गई थी। मौत का खतरा टल जाने से बड़ी राहत का एहसास होता है। अक्सर मुसाफिर खामोश हो गए, ताहम बेशतर के चेहरे पर बेयकीनी सी थी। इंसान मंजिल से बेमंजिल हो जाए तो एक नामालूम इज़्तिराब ज़हन व दिल को अपने जाले में जकड़ लेता है। हम सब अपने मंजिल के बारे में नहीं जानते। इस वक्त हम अगवाकंद गान के रहमो करम पर थे और इनके वादे पर भरोसा करना हमारी मजबूरी। एक मरतबा फिर राकेल ने मेरी पसलियों पर तब आजमाई की और मुझे चौंक कर इसकी तरफ देखना पड़ा। हम तीनों मिडिल रो में बैठे थे। मैं, राकेल और डॉक्टर मोनी के दरमियान वाक़या सीट पर विराजमान था। राकेल मेरी दाएं जानिब और डॉक्टर मोंग बाएं जानिब वाली सीट पर बैठे थे। मैंने राकेल की सिमत तवज्जो की, वो तो नज़र से दाएं तरफ इशारा करने लगी। मैंने इसके इशारे का ताक़ुब किया और मेरी निगाह विंडो साइड वाली एक सीट पर जमकर रह गई। मज़कूरा सीट पर बैठे हुए मुसाफिरों को मैंने एक गैर मामूली हरकत करते देखा। इसने अपने घुटनों पर एक स्याह ब्रीफ केस खोल रखा था और एक मायने खेज काम में मसरूफ़ था। मेरी नज़र इसके काम पर जम गई। इसके हाथ नपे तुरी जंबशों में मसरूफ़ थे। इस शख्स ने ब्रीफ केस के अंदर मौजूद एक ब्लस्टर पैक थैली को खोलना शुरू किया। इस थैली के अंदर एक छोटा सा पैकेट बरामद हुआ। मैंने बगौर देखा वो पैकेट एक्सरे शीट से मुशाबा किसी मटेरियल से तैयार किया गया था। इस शख्स ने बड़े इन्हकामात से इस पैकेट को खोल डाला। फिर इसके अंदर से जो शय नमूदार हुई, इसे देखकर मैं चौंक उठा। वो एक खौफनाक जदीद तर्ज का पिस्टल था। मज़कूरा शख्स बड़े इत्मीनान से पिस्टल के साथ एक साइलेंसर मुंसलिक करने लगा। मुझे ये समझने में एक लम्हे की देर न लगी कि इस शख्स ने चेकिंग के निज़ाम को धोखा देने के लिए वो तरीका इख्तियार किया था। वो शातिर शख्स इस स्याह बर्फ केस को बआसानियों पेन एंड मेंटन टेक्निकल आलात से गुजर लाया था। एक्सरे शीट या इससे मिलते जुलते किसी मटेरियल से तैयार करदा वो पैकेट अपने अंदर मौजूद पिस्टल को हसास मशीन की नज़र से बचाकर तैयारी तक पहुंचाने में बड़ा मामून और मददगार साबित हुआ था। मेरे जहन में किसी फौरी एक्शन का ख्याल उभरा। वो शख्स मुझसे इतने फासले पर था कि मैं एक जस्त भरकर इसे जन झुपा डाल सकता था, मगर इससे कबल कि मैं अपनी जगह से हरकत करता, एक तेज़ नस्वानी चीख तैयारी की अंदरूनी फिजा में गूंजी। मैंने बेसाख्ता तैयारी के अगले हिस्से की जानिब निगाह दौड़ाई। वो नस्वानी चीख इसी समझ से उभरी थी। दूसरे ही लम्हे एक गन बरादर मेरी नज़र में आ गया। इस गन पर भी साइलेंसर लगा हुआ था। मज़कूरा गन की झलक ही इस औरत को चीखने की दावत दी थी।
اس دوران میں میرے پہلو والا مسلح شخص بھی اٹھ کر گزرگاہ میں کھڑا ہو چکا تھا۔ میں سمجھ گیا کہ دونوں گن برادر اغوا کنندگان کے ساتھی ہیں۔ تھوڑی دیر پہلے اعلان کرنے والے نے انہی دو نگرانوں کا ذکر کیا تھا۔ اس جہاز کو بڑے طریقے سلیقے سے اغوا کیا گیا تھا۔ جلد ہی ان دونوں نگرانوں نے بڑی مہارت سے مسافروں کو اپنے کور میں لے لیا۔ گن کو دیکھ کر جس عورت کو چینک نکل گئی تھی وہ تو سہم کر دبک گئی تھی، تاہم اس کے ساتھی کو جلال آ گیا۔ وہ مکانگی انداز میں اپنی سیٹ سے اٹھا اور گن برادر کو الٹی سیدھی سنانے لگا۔ اس کے انداز میں خاصا اشتعال پایا جاتا تھا۔ تم لوگ بہت بے حس اور شفاق ہو۔ کیپ سائلنٹ، گن برادر گرایا۔ مخاطب کا جوش و خروش بڑھ گیا۔ تم لوگوں نے یہ جہاز اغوا کر لیا، اتنا کافی نہیں کیا؟ ہم سب مکمل طور پر تمہارے رحم کرم پر ہیں، اب اسلحے کی نمائش کر کے عورتوں اور بچوں کو کیوں ڈراتے ہو؟ گن برادر اس شخص قریب ہی تھا۔ وہ ایک جھلکے سے مرا، پھر اس کا گن والا ہاتھ بڑی تیزی سے حرکت میں آیا۔ اگلے ہی لمحے بولنے والا اپنے پیشانی تھام کر رہ گیا۔ گن کا فولادی دستہ اس کے ماتھے پر لگا تھا۔ یہ ایک جنچی نپی ضرب تھی جو بجلی کی سی شرط سے لگائی گئی تھی۔ اس کے ساتھ ہی گن برادر کی گراہٹ بھری آواز ابھری۔ یہ فرسٹ وارننگ ہے، آئندہ تقریر کرنے کی کوشش کی تو گن سے بے آواز گولی نکلے گی جو تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بے آواز کر دے گی۔ گن برادر کی دھمکی بڑی خطیہ تھی۔ چینکنے والی عورت نے اپنے ساتھی کو بڑی مضبوطی سے تھام لیا، جیسے خدشہ ہو وہ دوبارہ اٹھ کر گن برادر سے الجھ جائے گا۔ اپنے پیشانے پر گن کا دستہ دکھانے والا شخص چپ سادھ کر بیٹھ گیا اور وہاں سے رسنے والے خون کو صاف کرنے لگا۔ اسی وقت ہمارے عقب میں سے ایک آواز ابھری۔ کوئی بڑی برہمی سے اغوا کنندگان سے مخاطب تھا۔ تم لوگ، جھوٹ تو پہلے ہی قدم پر کھل گیا تھا۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی تم نے کہا تھا جہاز کے مسافروں سے تمہاری کوئی دشمنی نہیں، تم اپنے مطلوبہ افراد کو قابو کر چکے ہو، پھر یہ کیسی درندگی کا مظاہرہ ہو رہا ہے؟ تمہارا وہ وعدہ کیا ہوا کہ ہماری سلامتی محفوظ رہے گی؟ میں نے گردن گھما کر اس جیالے کا دیدار کرنا ضروری سمجھا اور پھر اس کے بولنے والے شخص کو دیکھتے ہی ٹھٹ گیا۔ وہ الاسکا کا نیشنل ہیرو ڈوگ کیٹنگ تھا، وہی مونیٹر اور گلیشیئر جسے میں نے ہارلاج کے ڈائننگ ہال میں ایک مریل سی لڑکی کے ساتھ ڈنر کرتے دیکھا تھا۔ اب وہ قحط زدہ لڑکی اس کے ہمراہ نہیں تھی۔ میں ڈوگ کیٹنگ کو جہاز کے اندر دیکھ کر حیران رہ گیا۔ پتہ نہیں وہ اب کس تک نظر سے کیسے بچا ہوا تھا۔ میری حیرت کا سبب یہی نہیں تھا کہ وہ طیارے میں سفر کر رہا تھا، بلکہ اس کی طرف سے ایک بے نام سی تشویش میں مبتلا تھا۔ ہوٹل کے ڈائننگ ہال میں وہ بڑے مشکوک انداز میں مجھے اور راکیل کو تاڑتا رہا تھا۔ چنانچہ اس طیارے میں ڈوگ کیٹنگ کی موجودگی لامحالہ مجھے بہت کچھ سوچنے پر مجبور کر رہی تھی۔ مجھے اس بات کا اطمینان تو تھا اس وقت ہم تبدیل شدہ حلیوں میں تھے، لہٰذا وہ ہمیں پہچان نہیں سکتا تھا۔ ہارپر لاج وہ ہمیں اصلی صورت شکل میں دیکھ چکا تھا۔ ڈوگ کیٹنگ کے نزدیک ہی وہ گن برادر کھڑا تھا جسے میں نے صاحب بریف کیس میں سے گن برآمد کرتے ہوئے دیکھا۔ اس کے دوسرے ساتھی نے بھی یقیناً اسی طرح پر عمل کر کے ہتھیار کو جہاز کے اندر پہنچایا ہوگا۔ ان کا طریقہ کار بڑا یونیک تھا۔ گن برادر نے ڈوگ کیٹنگ کے سینے کی طرف انگلی اٹھاتے ہوئے ٹھوس لہجے میں کہا، میں مانتا ہوں تم الاسکا کے نیشنل ہیرو ہو، لیکن اس وقت تم الاسکا میں اور نہ ہی یہاں کے جہاز کے اندر کوئی ماؤنٹین اور گلیشیئر ہے، لہٰذا ہیرو شپ کی کوئی گنجائش نہیں۔ چپ چاپ اپنی سیٹ پر بیٹھے رہو، ورنہ کے بعد گن برادر نے جملہ نامکمل چھوڑ دیا تھا اور اس ادھورے جملے میں ایک سنگین دھمکی پوشیدہ تھی۔ الفاظ کی قطعیت بتاتی تھی دھمکی دینے والا کوئی بھی انتہائی قدم اٹھانے سے بدریغ نہیں کرے گا۔ شاید انہیں اس سلسلے میں خصوصی ہدایت دی گئی تھی۔ میری تقلید میں راکیل بھی نیشنل ہیرو کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے سرسراتی ہوئی آواز میں کہا، ہیرو واقعی ہیرو ہوتا ہے اور زیرو واقعی زیرو ہوتا ہے۔ یہ ڈاکٹر مونگ کی آواز تھی۔ میں نے جلدی سے پلٹ کر اپنے بائیں پہلو میں دیکھا۔ ڈاکٹر مونگ بیدار ہو چکا تھا اور خاصا سنجیدہ نظر آ رہا تھا۔ مجھ سے نگاہ ملی تو گہری سنجیدگی سے بولا، ہیرو بننا اتنا مشکل نہیں جتنا ہیرو شپ کو برقرار رکھنا ہے۔ حالات و واقعات دشمنی پر اتر آئیں تو ہیرو کو زیرو بننے میں ایک لمحہ نہیں لگتا۔ تھوڑے توقف کے بعد اس نے اضافہ کرتے ہوئے کہا، گن برادر کچھ غلط نہیں کہہ رہا، واقعی یہاں جہاز میں کوئی پہاڑ نظر آ رہا ہے اور نہ ہی کوئی برفانی تو وہ دکھائی دیتا ہے۔ ڈاکٹر مونگ کے جملے کی معنی آفرینی پر غور کر رہا تھا کہ اسپیکر آن ہو گیا۔ اعلان کرنے والے نے نیشنل ہیرو سے مخاطب ہوتے ہوئے بولا، ڈوگ کیٹنگ، ہم اپنے وعدے پر قائم ہیں۔ آپ لوگوں کی سلامتی کو اس بات سے مشروط کیا گیا تھا کہ آپ کسی قسم کی بد امنی پھیلانے کی کوشش نہیں کریں گے۔ اگر آپ لوگ اپنے جذبات کو قابو میں رکھے ہوئے تو تم لوگوں کے ساتھ کوئی بدسلوکی نہیں کی جائے گی۔ میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کو یاد دلاتا ہوں کہ مسلح نگرانوں سے الجھنے کی کوشش نہ کریں۔ اگر آپ لوگ شرافت کا ثبوت دیں گے تو محفوظ رہیں گے۔ بولنے والے کی باتوں سے ظاہر ہوتا تھا وہ کسی بھی وسیلے سے ہمیں دیکھ رہا تھا اور جہاز کی اندرونی صورتحال اس کے علم میں تھی۔ وہ خاموش ہوا تو ڈوگ کیٹنگ نے کہا، اپنے دعوے کے مطابق تم لوگ مطلوبہ افراد کو اپنے قابو میں کر چکے ہو، لیکن ہم نے جہاز کے اندر کسی قسم کی سرگرمی نوٹ نہیں کی۔ یہ خفیہ آپریشن کب کیا گیا؟
طیارے کے اندر اس وقت پن ڈراپ خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ڈاگ کیٹنگ گویا تمام مسافروں کا ترجمان بن گیا تھا۔ سب نہایت انہماک سے اسے بولتے ہوئے سن رہے تھے۔ اسپیکر کے توسط سے ہم کلام شخص نے کہا، جب تم لوگ اسے خفیہ آپریشن کا نام دے ہی رہے ہو تو یہ بھی ذہن میں رکھو کہ خفیہ کا کام علی العان نہیں کیا جاتا۔ ہم نے بھی نہایت چابک دستی سے اپنے مطلوبہ افراد کو اپنے دسترس میں کیا ہے۔ جہاز میں داخل ہونے کے بعد وہ اپنی کلاس میں تو پہنچے، لیکن انہیں سیٹوں پر بیٹھنا نصیب نہیں ہوا۔ ہم نے بڑی صفائی سے انہیں بیچ ہی میں اچک لیا۔ اگر 1 منٹ کے لیے بھی تمہاری بات کا یقین کر لیا جائے تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اس وقت وہ تینوں افراد کہاں ہیں؟ ڈاگ گیٹنگ واقعی بہت بری جرأت کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ اسے جواب دیا گیا، گویا طیارے کے مسافروں کو بتایا گیا، اس وقت ہمارے تینوں مطلوبہ افراد جہاں بھی ہیں وہ ہماری گرفت میں ہیں۔ پائلٹ ہمارے اشاروں پر ناچنے کے لیے مجبور ہے کیونکہ سینکڑوں افراد کی سلامتی کا سوال ہے۔ پھر سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کوپا پائلٹ ہماری اپنا آدمی ہے، اس لیے ہمیں کافی آسانیاں حاصل ہو گئیں۔ وہ ایک لمحے کو رکا اور پھر اس نے بعد میں اضافہ کرتے ہوئے بولا، یہ تفصیل بتانے کا ایک خاص مقصد ہے کہ آپ لوگوں کے ذہن صاف ہو جائیں تاکہ چند گھنٹوں کے اس کے سفر میں ہمارے لیے مشکلات کھڑی کرنے کے بارے میں نہ سوچیں۔ ایک بات کا تو یقین کر لیں کہ یہ جہاز اپنے تمام تر عملے کے ساتھ اس وقت مکمل طور پر ہمارے قبضے میں ہے، لہٰذا کسی بھی قسم کی مہم جوئی آپ لوگوں کو کسی بھی بھیانک انجام سے دوچار کر سکتی ہے۔ ڈاگ گیٹنگ سوال کرنے سے باز نہ آیا۔ اس نے پوچھا، اس جہاز کی اغوا اور ان 3 افراد کو برگمالی بنانے سے آپ لوگ اپنا کون سا مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ یہ ایک نہایت ہی اہم اور حساس سوال تھا۔ مجھے امید تھی ڈوگ کو ڈانٹ پھٹار کر چپ کرا دیا جائے گا۔ میں پوری توجہ سے اسپیکر سے ابھرنے والے جواب کا انتظار کرنے لگا۔ میری توقع کے برعکس ڈوگ کو بتایا گیا، ہمارا ایک بہت ہی خاص الخاص آدمی نیکو نیو یارک کی جیل میں بند ہے، ہمیں اس کی رہائی چاہیے، نہایت ہی محفوظ اور یقینی رہائی۔ وہ ایک لمحے کے توقف کے بعد دوبارہ گویا ہوا، جب ہمارا آدمی صحیح سلامت ہماری بتائی ہوئی جگہ پر پہنچ جائے گا تو ہم ان تینوں پرگمالیوں کو آزاد کر دیں گے۔ اور جہاز کے باقی مسافر؟ ڈوگ نے ایک گہری سانس لیتے ہوئے استفسار کیا۔ میں نے بتایا نا، آپ لوگوں سے ہماری کوئی دشمنی ہے اور نہ ہی دوستی، اس شخص نے دو ٹوک انداز میں اختیار کرتے ہوئے کہا۔ آپ لوگوں کی حیثیت اس وقت گھنکی سی ہے جو گیہوں کے ساتھ ساتھ ہے۔ ہم اپنی منزل پر پہنچ کر ذمہ دار افراد سے بات کریں گے۔ اگر ہمارا مطالبہ تسلیم کر لیا گیا تو ہم اپنے مطلوبہ افراد کو جہاز سے اتار کر اس جہاز کو پرواز کرنے کی اجازت دے دیں گے۔ اس جہاز میں اتنا ایندھن موجود ہے کہ تم لوگ اس مقام سے بآسانی اپنی منزل یعنی سیٹل تک جا سکو گے۔ اس شخص کی باتوں سے اندازہ ہوا کہ ان لوگوں کی منزل زیادہ دور نہیں تھی اور ہم چند گھنٹوں میں کہیں لینڈ کرنے والے تھے۔ اعلان کرنے والے شخص نے ابتدا میں بتایا تھا، ہم گلف آف الاسکا کے اوپر سے گزر رہے ہیں۔ اس سے یہی ظاہر ہوتا تھا اس فلائٹ کی سمت شمال سے جنوب کی جانب تھی اور اس جنوبی سمت میں سینکڑوں میلوں تک پیسفک اوشین بحر الکاہل پھیلا ہوا تھا۔ اس بحریہ کراں میں خال خال چھوٹے بڑے جزیرے واقع تھے۔ پتہ نہیں اغوا کنندگان نے اپنے منزل کے طور پر کس جزیرے کو چن رکھا تھا۔ الاسکا کا ہیرو اپنے سوالات کے خاطر خواہ جواب پا کر کچھ زیادہ ہی ہمت پکڑ بیٹھا۔ اس نے اسپیکر سے بولنے والے سے پوچھا، ان 3 افراد کے بارے میں کچھ نہیں بتاؤ گے جنہیں تم نے اس وقت یرغمال بنا رکھا ہے؟ تمہیں جاننے کا مرض ہے تو سنو، جھنجھلاہٹ امیز لہجے میں اس نے کہا۔ وہ تینوں افراد یہ ہیں، بروس نوٹلز، فرون بوٹل اور ٹوٹی ڈومرا۔ اوہ! ڈوگ گیٹنگ نے ایک تشویش بھری سانس خارج کی۔ یہ تو یہاں کی ہائی اتھارٹیز ہیں، خاص طور پر بروس نولزن تو الاسکا کے لیے بہت اہم ہے۔ بے شک ہے، وہ ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بولا، لیکن میں نے اپنے جس آدمی کا ذکر کیا ہے وہ ہمارے لیے ان سب سے زیادہ اہم ہے۔ ہم جیف ہولڈنگ کی رہائی کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ ہمارا ٹارگٹ بروس نولز ہے، اس کے 2 ساتھی تو یوں بونس میں ہیں۔ جیف ہولڈنگ یقیناً اس شخص کا نام تھا جو نیو یارک کی جیل میں بند تھا، یا کوئی لیڈر یا سرگنے ٹائپ شخصیت کا معلوم ہوتا تھا۔ ڈوگ گیٹنگ نے بڑے محتاط الفاظ میں سوال کیا، اگر اعلیٰ احکام تمہارے ساتھی جیف ہولڈنگ کی رہائی پر تیار نہ ہوئے تو ہم بھی اپنی مرضی کے لیے آزاد ہوں گے، بڑی صفاقے سے کہا گیا۔ یہ تو سراسر زیادتی ہوگی۔ ڈوگ کے لہجے میں احتجاج تھا۔ یہ سوچنا اعلیٰ حکام کا کام ہے۔ تم وعدہ کر چکے ہو کہ طیارے کے مسافروں سے تمہاری کوئی دشمنی نہیں اور اب تمہاری کسی بکواس کی گنجائش نہیں۔ ان الفاظ کے ساتھ ہی اسپیکر خاموش ہو گیا۔ اس کے ساتھ ہی دونوں مسلح افراد نے بڑی کام کی پوزیشن سنبھال لی۔ وہ ایک دم ہائی الرٹ کے ہو گئے تھے، جیسے فوری طور پر کسی بد امنی کا اندیشہ ہو، مگر ایسا کچھ نہیں ہوا، حتیٰ کہ ڈوگ گیٹنگ کی بڑی مایوسیانہ انداز میں اپنی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ اس گفتگو کے بعد صورت حالات سب پر واضح ہو چکی تھی۔ کوئی مسافر اب رسک لینے کو تیار نہیں تھا، اس لیے طیارے کی اندرونی فضا پر ایک سکوت نما بھوجل پن ظاہر ہو گیا۔
अगवा कुंद गान के अज़ाइम खुलकर सामने आए तो फिर मुझे भी तशवीश हुई। कोई नहीं जानता था किसी नामुमकिन मंजिल पर पहुंचकर हमारा क्या हश्र होगा। अगवा कुंद गान के ऐलान करने वाले नुमाइंदे की बातों से जाहिर होता था अगर इनका मुतालबा ना माना गया तो इन हाई अथॉरिटीज़ के साथ साथ जहाज़ के मुसाफिरों को भी बदतरीन सलूक से गुजारेंगे। ये तो कोई बात ना हुई कि हम यूं ही बेबस की हालत में शिकार कर लिए जाएं। इस ख्याल ने मेरे तन बदन में एक सनसनी सी दोहराई। मेरे दिल में शिद्दत से ये ख्वाहिश उभरी कि कुछ करना चाहिए, कुछ भी, कुछ ऐसा दाव, कुछ ऐसा पांसा आजमाना चाहिए कि बाजी उलट कर रह जाए, ज़ेर ज़बर और ज़बर ज़ेर बनकर रह जाए। मेरे जहन में ये तरंग उठी तो मैंने मशवरा करने वाले अंदाज में डॉक्टर मोन से कहा। मैंने अपनी आवाज़ को होती अलमकान देहमार रखने की कोशिश की थी। क्या हम यूं ही हाथ पे हाथ रखे बैठे रहेंगे? इसने चौंक कर मेरी तरफ देखा और कहा, तुम क्या करना चाहते हो? हम जहाज के आम मुसाफिर नहीं हैं, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। जो हालात से समझौता करके खामोशी इख्तियार कर लें। मुझे खुद पर बहुत गुस्सा आ रहा है, बल्कि एक शर्मिंदगी सी महसूस हो रही है। मैं इस वक्त कदरे झुंझलाया हुआ था, कभी भी तुम्हारी तरह बहुत जोशीला हुआ करता था। वो बदस्तूर नीचे उठहरी हुई आवाज़ में बोला, खैर कुछ करते हैं। डॉक्टर मोंग्रीफोशे ने आखिरी जुमला में इस अंदाज में अदा किया था कि मैं सवालिया नज़रों से इसे देखने पर मजबूर हो गया। चंद लम्हे सोचने के बाद इसने कहा, गार्शिया आज तक किसी हवाई जहाज़ के कॉकपिट में नहीं गई। मुझे भी किसी फ्लाइंग क्लब में ट्रेनिंग हासिल करने का इत्तेफाक नहीं हुआ। क्या तुम जहाज़ उड़ाना जानते हो? डॉक्टर मोंगे ने सवाल मुझे गड़बड़ा दिया। मैंने नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए कहा, नहीं। ओह, एक झटके से उठकर खड़ा हो गया। फिर मुसाफिरों की जानिब मुंह करके आवाज़ बुलंद पूछने लगा, आप तीनों हजरात में से किसी को जहाज़ उड़ाना आता है? मुसाफिरों के बोलने से पहले ही गन ब्रदर ने गुस्सीले लहजे में कहा, ओह मिस्टर, अमन से बैठो वरना भेजा उड़ा कर रख दूंगा। डॉक्टर मोंग किसी फर्माबरदार बच्चे के मानद खामोशी से बैठ गया। दीगर मुसाफिर डॉक्टर मोंग को नापसंदीदा नज़रों से तकने लगे। गोया इनकी दानिश में डॉक्टर ने एक ऐसी जुर्रत की थी जो इन सबकी जिंदगियों के लिए इंतहाई मुहलक साबित हो सकती थी। इससे मुसाफिरों का मजमूई रवैया वाज़िह हो गया। इन बेचारों ने खुद को हालात के रहम करम पर छोड़कर मुसालिती खामोशी इख्तियार कर ली थी। इनमें से कोई भी अगवा कुंदगान से उलझने को तैयार नहीं था, बाशमूल डॉक्टर गेटिंग। मैंने डॉक्टर मोंग की जानिब झुकते हुए बड़े एहतराम भरे अंदाज में सरगोशी की। ये क्या हरकत थी? वो मेरी जानिब बगैर बोले, मिस्टर डिसल्वा, ये तैयार इस वक्त हज़ारों फुट की बुलंदी पर नॉर्थ पैसिफिक ओशन के ऊपर प्रवास कर रहा है। इस तैयारों का को पायलट अगवा कुंदगान का आदमी है। पायलट इनके इशारे पर हरकत करने पर मजबूर है। हम में से कोई जहाज़ उड़ाने की सलाहियत नहीं रखता तो क्या? इसने जुमला अधूरा छोड़ा और बदस्तूर मेरी तरफ देखने लगा। ऐसी सूरत में किसी किस्म की माहमजोई मुनासिब होगी। बैरुल काहिल बहुत ही जालिम समंदर है डिसल्वा। अगर हमारी किसी सरगर्मी के नतीजे में जहाज़ को कोई खतरनाक सूरत हाल पेश आ गई तो दुनिया कोई लेबॉर्ट्री ये नहीं बता सकेगी कि कौन सी शार्क के पेट में से कौन सा मुसाफिर अब्दी नींद सो रहा है। लिहाजा वो एक लम्हे के लिए मुतवक्फ हुआ, फिर अपनी संजीदगी को बरकरार रखते हुए बोला, सब्र करो और इंतज़ार करो। ज़रा इस जहाज़ को किसी ज़मीन पर कदम रखने दो, फिर देखते हैं क्या हो सकता है और हम क्या कर सकते हैं। मैंने एक तवील सांस ली और सेट की पुष्ट से टेक लगाकर आंखें बंद कर ली। डॉक्टर मोंग का कहना बिल्कुल दुरुस्त था। किसी मौसर कार्रवाई के लिए हमें जहाज़ की लैंडिंग का इंतजार करना था। रात के आखिरी पहलू TWA का बोइंग 747 ने किसी बहरुल काहिल जजीरे की सरजमीन को छू लिया। थोड़ी देर पहले इस बात पर हमारा यानी मुसाफिरों का शुक्र अदा किया गया कि हमने अमन अमान की सूरत हाल में कोई रुकना नहीं डाला था। इसके साथ ही हमें सेफ्टी बेल्ट बांधने की हिदायत भी दी गई थी। सेफ्टी बेल्ट्स बांधने का एक मकसद और भी था, वो ये कि हम लैंड करने वाले थे। इस ऐलान ने मुसाफिरों में खुशी की एक लहर से दोहरा दी। ताहम इस खुशी के भी एक खास नौयत की तशवीश शामिल थी। बेमंजिल होने की तशवीश, आइंदा पेश आने वाले गैर यकीनी हालात का अंदेशा। मुझे कई मरतबा हाई एयर सफ़र करने का इत्तेफाक हुआ था, लेकिन ये लैंडिंग मुझे बड़ी अजीब सी महसूस हुई। बेतरतीब और गैर मामूली झटकों से अंदाज़ा हुआ कि हमारा जहाज़ किसी बाकायदा रनवे पर नहीं दौड़ रहा था। यूँ महसूस होता था वो किसी एयरपोर्ट का रनवे ना हो, बल्कि लैंडिंग के लिए कोई हंगामी ट्रैक तैयार कर दिया गया हो। यह सूरत हाल खासी मखजूश और फिक्र अंगेज़ थी। मालूम नहीं हम किस गुमनाक और वीरान जजीरे पर उतारा जा रहा था। जहाज़ का तो सबकी जान में जान आई। जहाज़ से नास एक महफूज लैंडिंग में कामयाब हो गया था। इस बार फर्स्ट लैंडिंग में पायलट की हाजिर दिमागी और महारत भी शामिल थी, जबकि वो गुज़िश्ता घंटों पायलट की हाजिर दिमागी और गन पॉइंट पर अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहा था। और ये कोई मामूली बात नहीं थी। जहाज़ के रुकते ही निगरान अफराद की तादाद में इजाफा हो गया। जहाज़ के मुसाफिरों को कंट्रोल करने के लिए ये तादाद बढ़कर 3 हो गई। तीसरे निगरान के हाथों में एक ऑटोमेटिक गन नज़र आ रही थी। मैंने सवाली नज़र से डॉक्टर मोंग्रीफोशे को देखा। इस वक्त वो मखसूस स्पीकर जाग उठा।
ہم سب مسافروں کو مخاطب کرتے ہوئے کہا جا رہا تھا، اس جزیرے کے صوبوں میں ابھی تھوڑی دیر باقی ہے، طیارہ چونکہ بخیر و آفت لینڈ کر چکا ہے، اس لیے کسی غم و فکر کی ضرورت نہیں، آپ لوگ بڑے سکون سے ایک مختصر سی نیند لے سکتے ہیں۔ اس دوران ہم متعلقہ اعلام حکام سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ منحوس شخص جہاز کے ڈرے سہمے مسافروں کو یوں سونے کا مشورہ دے رہا تھا جیسے وہ اس وقت اپنے بیڈ روم میں ہوں اور نیند نے ان کا برا حال کر رکھا ہو۔ شاید اس کا پیغام نما اعلان پورا نہیں ہوا تھا کہ دوبارہ بولنے لگا، ہمیں امید ہے مذکورہ متعلقہ حکام عقل مندی سے کام لیں گے اور ہمارے مطالبے کو بلا چون چورا مان جائیں گے۔ آپ لوگ بھی دعا کریں کہ اب وہ ہمارے حق میں فیصلہ کریں تاکہ سورج طلوع ہوتے ہی یہ طیارہ آپ سب کو سیٹل کی جانب پرواز کر جائے۔ تھوڑی تاخیر ہی صحیح مگر آپ لوگ اپنے منزل پر تو پہنچ جائیں گے۔ وہ ذرا اوپر کو خاموش ہوا، پھر بولا، اب اعلی حکام سے مذاکرات کے بعد آپ لوگوں سے بات ہوگی، آپ لوگ اپنی نیند پوری کریں، گڈ نائٹ۔ جہاز کے مسافروں میں سنسنی کی لہر دور گئی۔ اس وقت ہر شخص یقیناً یہی سوچ رہا تھا کہ اعلی حکام نے ہائی جیکرز کا مطالبہ نہ مانا تو ان کا کیا انجام ہوگا۔ ان غیر یقینی حالات میں نیند کیسے آ سکتی تھی؟ تاہم اس بات سے قدر اطمینان حاصل ہوا تھا کہ طیارہ کسی جزیرے کی زمین پر کھڑا تھا۔ مسلح نگرانوں میں جس تیسرے شخص کا اضافہ ہوا وہ خاصا تیز و ترار اور ان دونوں میں سینے نظر آتا تھا۔ اس نے باری باری دونوں کے پاس جا کر کچھ کانا پوسی کر کے اس گزرگاہ کی جانب سے ایک محفوظ پوزیشن سنبھال کر کھڑا ہو گیا جو مسافروں والے حصے کو اس گول سیڑھی تک لے جاتی تھی جہاں سے پائلٹ روم تک پہنچایا جا سکتا تھا۔ وہاں سے گزرے بغیر کاکپٹ تک رسائی حاصل کرنا ممکن نہیں تھا۔ نومبردار نگران کی ہدایت پا کر پسٹل والا شخص ایک دم سے مستعد ہو گیا، پھر اس کی مستعدی کا رخ ڈاکٹر مونگرے فوشے کی جانب مڑ گیا۔ یہ وہی شخص تھا جس نے سیاہ برف کیس میں سے وہ خطرناک پسٹل برآمد کرتے دیکھا تھا۔ سیٹوں کے درمیان گزرگاہوں میں نگرانی کے دوران میں اس نے اپنی پوزیشن تبدیل کر لی تھی۔ جب میں نے پسٹل برادر کو ڈاکٹر مونگ کی طرف بڑھتے دیکھا تو میرے رگو پے میں ایک سنسنی سی دور گئی۔ اس شخص نے تیور خاصے جارحانہ اور شفاق دے رہے تھے۔ میری چھٹی جس نے مطلع کیا کہ کچھ ہونے والا ہے۔ میں نے ہر قسم کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ذہنی طور پر تیار ہو گیا۔ پستول برادر ڈاکٹر مونگ سے 3 فٹ کے فاصلے پر آ کر رک گیا، پھر پسٹل سے ڈاکٹر مونگ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولے، مسٹر یو گیٹ اپ۔ ڈاکٹر مونگ نے خاموشی نظر سے باری باری مجھے اور راکیل کو دیکھا اور بڑی رسام سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ میں نے ڈاکٹر کی اس خاموش نظر میں ایک خاص قسم کا پیغام واضح طور پر پڑھ لیا۔ ڈاکٹر مونگ نے تاثراتی زبان میں مجھے تاکید کی تھی کہ میں اس موقع پر کسی قسم کی کوئی مداخلت نہ کروں۔ ڈاکٹر مونگ نے کھڑے ہو کر پستول برادر کی جانب سوالے نظر سے دیکھا۔ اس شخص نے ڈاکٹر مونگ کو سیٹ سے باہر آنے کا اشارہ کیا اور بے رحمی سے بولا، تمہیں جہاز اڑانے کا شوق بہت ہے نا، چلو میرے ساتھ، ہم تمہارا جہاز اڑاتے ہیں۔ ڈاکٹر مونگ نے بڑی شرافت کا مظاہرہ کیا اور اپنے سیٹ سے نکل کر گزرگاہ میں پہنچ گیا۔ یہ ایسا موقع تھا کہ مجھے شدید قسم کا احتجاج بلکہ رد عمل ظاہر کرنا چاہیے تھا۔ اگر میں حرکت میں آ جاتا تو اس پستول برادر کی مجال نہیں تھی وہ ڈاکٹر مونگ کو یوں حکم دیتا، مگر ڈاکٹر مونگ کی نگاہ میں موجود وہ خاص تاکید میرے پیش نظر رہی اور میں برداشت کی آخری ڈگری پر ثابت قدمی سے جمع رہا۔ ڈاکٹر مونگ نے ایک مرتبہ پھر پلٹ کر ہماری سمت نہیں دیکھا۔ پستول برادر ڈاکٹر مونگ کو گن پوائنٹ پر رکھتے ایک کاکپٹ تک پہنچانے والی گول سیڑھی کی طرف لے جانے لگا تو میرے سینے سے ایک گہری اور اطمینان بخش سانس خارج ہوئی۔ ڈاکٹر مونگ کوئی عام مسافر نہیں تھا، وہ ایک مرتبہ پائلٹ روم میں پہنچ جاتا تو پھر بازی پلٹنا چندہ مشکل نہ رہتا۔ ڈاکٹر مونگ نظر سے اوجھل ہی ہوا تھا کہ راکیل نے فکر مندی سے پوچھا، وہ ڈاکٹر مونگ کو کہاں لے گیا ہے؟ اس نے کچھ نہیں بتایا، میں نے سادگی سے کہا۔ وج ڈسلوا، میں بہت پریشان ہوں، وہ بکھری ہوئی آواز میں بولی، تم تھوڑی دیر کے لیے اس گھماؤ پھراؤ سے باز آ جاؤ۔ ٹھیک ہے، میں باز آ گیا، میں نے اپنے لہجے میں سنجیدگی برقرار رکھتے ہوئے کہا، میں ایک اندازہ لگا سکتا ہوں۔ وہ پوری طرح میری جانب متوجہ ہو گئی۔ دراصل اس وقت میرا ذہن کسی اور ہی محاذ پر نبردہ آزما تھا۔ راکیل کو محض ٹالنے کے لیے وہ چھیڑ چھاڑ کر رہا تھا۔ اس تسلسل میں نے کہہ دیا، میرا خیال ہے وہاں کاکپٹ میں کوئی کرکٹ میچ ہونے والا ہے۔ اغوا کنندگان نے جہاز کے عملے کو پہلے ہی قابو کر رکھا ہے۔ ممکن ہے کسی ایک آدھ کھلاڑی کی کمی واقع ہو گئی ہو، اس لیے ہنگامی حالات نے انہیں ڈاکٹر مونگ کو بلانے پر مجبور کر دیا۔ اب الاسکا کی ہائی اتھارٹیز کو وہ کھیلنے کی زحمت نہیں دے سکتے نا۔ تم نے کہا میں باز آ گیا لیکن تم خاک باز نہیں آئے، اس کے لہجے میں شکایت تھی۔ اسی وقت وہ پستول برادر مجھے نظر آ گیا جو ڈاکٹر مونگ کو اپنے ساتھ کاکپٹ کی جانب لے گیا تھا۔ وہ اکیلا تھا، اس کا مطلب یہی تھا وہ ڈاکٹر مونگ کو کاکپٹ میں چھوڑ آیا تھا۔ لو دیکھ لو، وہ آ رہا ہے، میں نے راکیل کے بائیں ہاتھ کو اپنے دائیں ہاتھ سے دباتے ہوئے کہا۔ اگر تمہیں میری بات کا یقین نہیں آ رہا تو تم خود اس سے پوچھ لو۔ وہ سرزنش امیز نظر سے مجھے گھور کر رہ گئی۔ میں نے پستول برادر پر نگاہ جما دی۔ وہ پری چاقو چبند انداز میں ہمارے پاس سے گزر کر عقب میں چلا گیا۔ میرے ذہن نے اعلان کر دیا کہ وہ ڈوم گیٹنگ کی طرف جا رہا تھا۔ بے اختیار میں نے پلٹ کر دیکھا تو ذہن کی فراہم کردہ اطلاع بالکل درست نکلی۔ وہ ڈوگ گیٹنگ کے پاس کھڑا اس سے کہہ رہا تھا،
الاسکا کے نیشنل ہیرو، آپ بھی آ جاؤ، ہم نے آپ کے انتظار کے لیے تھوڑی بہت شوٹنگ نکالی ہے، ادھر آپ کا انتظار ہو رہا ہے۔ ایپیسوڈ 8 کا اختتام یہیں پر ہوتا ہے۔ ایپیسوڈ 9 دیکھنے کے لیے آگے سماعت فرمائیں۔